ਉਂਝ ਵੈਸੇ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਹਨ, ਸਾਡੀ ਬਾਜ਼ਮਿਕ ਆ, ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਪੀਰ ਸੱਯਦ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਆਸ਼ਿਕ ਲੋਟਿਆਂ ਵਾਲੇ ਉਹ ਬੜ ਸਨ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਇਹ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਇਹ ਸਭ ਪੜ ਸਨ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾਡੀ ਬਸ ਸਿਰਫ ਤਰਤੀਬ ਹੈ, ਕੁਛ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਟਾਈਮ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਅੱਜ ਬੜੀ ਮਖਸੂਸ ਜਿਹਾ ਦਿਨ ਨੇ ਸੱਤ ਸ਼ਾਬਾਨ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦੀਆਂ ਮਜਾਲਿਸ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਨ, ਜਸ਼ਨ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਨ। ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਦੇਰ ਸਵੇਰ ਹੋ ਵਜੇ ਅਤੇ ਮਾਦਰਤ ਇਹਨਾਂ ਜਨਰੇਟਰ ਵਾਲਾ ਘੁੰਮਦੇ ਸੀ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ, ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ, ਬਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ, ਬੁਲੰਦਰ ਸਲਵਾਤ। ਬਰ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਲਵਾਤ। ਕੱਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸੈਟੇਲਾਈਟ ਟਾਊਨ 98 ਕੋਠੀ ਸੁਪੀਰੀਅਰ ਕਾਲਜ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਕਾਲਜ ਕੇ ਸਾਥ ਰਾਜਾ ਸੁਲਤਾਨ ਹਾਊਸ ਕੋਠੀ ਵਹਾਂ ਪੇ ਪੈਨਾਫੈਲਿਕਸ ਲੱਗੇ ਹੈ, 6-7 ਨਾਮਵਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਂਗੇ। ਉਸਕੇ ਇਲਾਵਾ 13 ਸ਼ਾਬਾਨ, 19 ਅਪ੍ਰੈਲ ਚੱਕ 111, ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ 28 ਅਪ੍ਰੈਲ ਮੁਹੰਮਦੀਆ ਕਾਲੋਨੀ, 24 ਅਪ੍ਰੈਲ ਚਿਕੜਾਲਾ ਬੁੰਗਾ ਬਲੋਚਾਂ ਕੇ ਸਾਥ, ਔਰ 24 ਔਰ 25 ਕੀ ਦਰਮਿਆਨੀ ਰਾਤ ਕੌਲੋਵਾਲ ਨੰਗਿਆਣਾ, ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ 14 ਔਰ 15 ਸ਼ਾਬਾਨ ਕੀ ਦਰਮਿਆਨੀ ਰਾਤ ਅਲੀਉਨ ਵਲੀਉੱਲਾ ਕੰਪਲੈਕਸ ਫਾਰੂਕ ਕਲੋਨੀ, ਜਸ਼ਨ ਏ ਸਰਕਾਰੇ ਵਲੀਉਲ ਅਮਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ, ਬਾਕੀ 18 ਔਰ 19 ਸ਼ਾਬਾਨ ਕੀ ਦਰਮਿਆਨੀ ਰਾਤ ਦਿਲਾਵਰ ਬਲੋਚਾਂ ਜਸ਼ਨ ਏ ਪਾਕ ਹੋਗਾ। ਮੇਰੀ ਨਿਗਾਹੋਂ ਕੀ ਤਲਾਸ਼ ਬਸ ਇਤਨੀ ਹੈ ਯਾ ਰੱਬ, ਮੇਰੀ ਨਿਗਾਹੋਂ ਕੀ ਤਲਾਸ਼ ਬਸ ਇਤਨੀ ਹੈ ਯਾ ਰੱਬ ਕਿ ਆਖਰੀ ਸਾਂਸ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਹੂਰ ਏ ਇਮਾਮ ਹੋ ਜਾਏ। ਬਹਿਰੇ ਜ਼ਿਕਰੁਲ ਮਸਾਇਬ ਸਫੀਰ ਅਜ਼ਾਏ ਹੁਸੈਨ, ਆਪਣੇ ਦੌਰ ਕੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸੈਯਦ ਆਸ਼ਿਕ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ, ਆਸ਼ਿਕ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ, ਉਨਕੇ ਫਰਜ਼ੰਦ ਸੈਯਦ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਆਸ਼ਿਕ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਲੋਟਿਆਂ ਵਾਲਾ, ਬਾਰਗਾਹ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਅਦਾ ਕਰੇਂਗੇ। ਖਾਨਦਾਨ ਬਤੂਲ ਪਰ ਸਲਵਾਤ। ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਮੂਮਿਨ ਵਿੱਚ ਰਵਾਨ। ਕਾਫੀ ਮੂਮਿਨ ਜਮਾਓ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਮੂਮਿਨ ਇਬਾਦਤ ਹੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ। ਜਵਾਨ ਦਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਅੱਧਾ ਮਿੰਟ ਮੂਮਿਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਮੂਮਿਨਾ ਸ਼ਦੀਦ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ ਫੈਜ਼ੀ ਹਸਪਤਾਲ, ਉਹ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਬਲੱਡ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਨੇਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ। ਇੱਕ ਮੋਮਨਾ ਬੜੀ ਸ਼ਦੀਦ ਤਕਲੀਫ ਹੈ, ਉਹ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਬਲੱਡ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਹੈ ਫੈਜ਼ੀ ਹਸਪਤਾਲ ਸਰਗੋ ਦਾ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ ਮੋਮਿਨ ਵਿੱਚ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਉਚਵਾਨ, ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ। ਇੰਨੇ ਹੀ ਸਾਰੇ ਮਵਾਲੀ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ। ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਮੂਮਿਨ ਬਾ ਜਮਾਤ ਉੱਚੇ ਵਾਂ ਨਾਲ ਪੜੋ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੁਆ ਹੈ ਸੈਯਦ ਹੋਣ ਦੀ ਅਸੀਅਤ ਵਿੱਚ, ਜਿਤਨੇ ਮੋਮਿਨ ਮਜਲਿਸ ਹੁਸੈਨ ਟਰੋਏ ਮਾਲਿਕ ਤੁਰ ਟਰੋਏ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਜਿਤਨੇ ਮੋਮਿਨ ਹਿਸਰ ਲੈ ਮਾਲਿਕ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਦੁਆ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪਿਆ ਮੰਗਣਾ ਆਮੀਨ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ। ਜੋ ਮੋਮਿਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਨ ਮਾਲਿਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾਵੇ। ਜਿਤਨੇ ਮੋਮਿਨ ਭੇਣ ਅਤੇ ਭਰਾ ਦੀ ਨਗਰੀ ਵਾਸਤੇ ਸਿੱਖਦੇ ਮਾਲਿਕ ਜਲਦ ਭੇਣ ਅਤੇ ਭਰਾ ਦੀ ਨਗਰੀ ਬਣ ਦਿਖਾਵੇ। ਆਖਰੀ ਦੁਆ ਬਹੁਤ ਦੁਆ ਇਤਨੇ ਮਜਮੇ ਚ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ, 14 ਜਾਣਦਨ
مکمل دعا تس اپنی مرضی نال آمین آکھی، اگر این دعا تے کہ مومن جان کے آمین آکھی میرا دل لکسی، اللہ اتنے تک کہ مومن کو موت نہ دے وے جتنے تک 14 راضی نہ ہو۔ اللہ میرے چاچے مختار حسین دے مالک درجات بلند فرما، مالک ان دے بچوں دی زندگی دراز فرما، مالک انہاں کو رنگ لاوے۔ ایک سلوات پڑھو، میں ذکر پاک شروع کروں۔ حاضری ضروری ہے تو میرا دل ہے، میں جتنا ہی پڑھا میں مصحف پڑھا، آج سچ سبانے جہاں دی آمد تے جنت دے دروازے کھلے، کربلا دے میدان چیو شہزادہ تسا آئی بلا ہونے یا علی دی دھی راضی ہونے، میں کہ جہاں دی آمد تے آج جنت دے دروازے کھل گئے، کربلا دے میدان چیو شہزادہ تسا آئی، اے پہلا گھوٹے جڑا تسا مارے بلا ہونے علی دیدی شہزاد علی اکبر جناب عباس خیام دا پارا کھڑ دینے ہیں، اکبر دے چاچا کل ہڈا محرم دنی، سب تو پہلے میدان میں ویسا، میں بابے کو سنے، بابا پیا فرمیندہ ہا جو عباس تے لاہن نال میری کمر ترٹ وننیے، ادھے میرا سونا بچڑا میں بھی تیرے بابے کو سنے، تیرا بابا پیا فرمیندہ جو اکبر تے لاہن نال میری دید مک وننیے، ہووے شیعہ آیا مجلس اچھ بیٹھا ہوئے، دل اچھ قبر حسین ہوئے، لفظ دی سمجھ آوے بھائی جان منہ چوہے نہ نکلے، میں من نہ سنگدا جیویں جو چار قدمان تے حسن دا یتیم سن دا کھڑا، قدمان تے ہاتھ رکھ کے آدے، سب تو پہلے میدان میں ویسا، میرے ونجن نال نہ کہن دی کمر ترسی، واہ واہ سونی ہائی کیتی علی دی دھی راضی ہوئی، اور جوانی نصیب ہوئی، بھیڑ نصیب ہوئی، جڑے جوان بات جی بابا جی بابا جی بابا، میں لگ دبا بابا میں لگ دبا، میرے ونجن نال نہ کہن دی کمر ترسی، نہ کہیں دی دید مکسی، حسین بات صحیح میں ہے جی میں جھک کالے پاس سے پانڈ گیا دی، قاسم کہیں آنکھے تیرے ونجن نال نہ کہیں دی کمر ترسی نہ دید مکسی، یاد رکھیں اکبر ونجے میرے نقصان ہک، عباس ونجے میرے نقصان ہک، جی تو ونجے تیرے ونجن نال میں غریب دے دو نقصان تھی نن، واہ واہ حق ادا کیتے علی دی دھی راضی ہوئی، حق ادا کیتے علی دی دھی راضی ہوئی، جڑے ماتمی بیٹھے ہو ہاتھ چھوڑ کے تورے ہاتھ ماتم نوکر، حوصلہ بابا حوصلے نال، بابا حوصلے نال، روندا روندا ماں دے کولا بیٹھا، ماں پتر دے گل چ باں پا کے دی وقت کہیں روائی آئی، کیوں ودر نے اما اکبر بھرا کے میدان میں ویسا، چاچے عباس کے میں ویسا، میں آکھے میں ویسا، میرے ونجن نال نہ کہن دی کمر ترسی نہ کہن دی دید مکسی، اما تو ماں ہے میں پتراں، ہی گل دی میں کو سمجھ نہیں آئی، جڑے جوان بیٹھے ہو کیڑی گل دی، چاچا میرا منہ چوم کے دے اکبر ونجے میرا نقصان ہک، عباس ونجے میرا نقصان ہک، جے تو ونجے تیرے ونجن نال میں غریب دے دو نقصان تینن، اما میں پوچھ سکدا میرے ونجن نال میرے چاچے دے دو نقصان کیویں تینن، آدھی میرے لال نقصان دسے سنباد، پہلے ماں دی گل سن، بزرگ فقط ہی لفظ دعا چکرن، جڑے جوان بیٹھے ہو رون نہ آوے تے ہے ضرور چکر ہے، ماں دا حوصلہ دیکھیں، پتر دا منہ چم گیا دی میرے لال اے دسا کل دی کیڑے، اماں دا محرم دی ہے، وت دسا کل کیڑا دی ہے، اماں دا محرم دی ہے، پتر دا منہ چم گیا دی، یاد رکھیں اگر دا دی ہے نا تا اکبر جن ماں کنو بیٹھا ہوئے تیری لاش پہلے آوے، جنہ ہائے کیتی علی دی دھی راضی ہونے، جنہ ماتم کیتے نوکر بابا میں نوکر بابا، بھلا ہوئی یار بھلا ہوئی، ایویں حق بن دے تیرا زاداری دا میں نوکر سہی، اکبر جن ماں کنو بیٹھا ہوئے تیری لاش پہلے آوے،
اس بچے تو چاہ کے آخری جوان تک ہر ازادار رونے ہر ازادار دی ڈھا نکل گئی جیڑا بندہ اجن تک رو نہیں سنگا اگر ماں دے حوصلے تے ہائے کیتی پتر دے حوصلے تے رون نہ آوے تے ہائے ضرور چکریں ماں کے اکبر جن ماں کنو بیٹھا ہوئے تیری لاش پہلے آوے قاسم ماں دے قدمہ تے ہاتھ رکھ کے آ ماں خوش نصیب ماما حسین جنہ دیا پتران دیا لاشا سن میری لاش ناسی میری گنڈڑی بن گیا واہ بھائی واہ بھائی واہ ہاتھ آ کے سینے تے جوانی ہو گئی بھین نصیب ہوئے ویرڑ میں نوکر بابا میں نوکر بابا جوانی ہو گئی بس ختم ہوں پتر دا منہ چوم کے آدھی بیٹھی حسرت میں دی بھی ہائی جو تے کسیر ہے پاوا ہا رات آج دی میرے دل دی حسرت میرے دل چ رہ گئی اے وین سنا حسین بادشاہ روند روندا کھڑا بھین دے کول بھین بھرا دی گل چ باں پا کے آدھی وت کہیں روائی آئی کیوں ودن اونے تیرے رومن دی وجہ تو میں نانے دا شہر چھوڑے حسین ویر کیڑا دکھ ہے جڑے دکھ ہی تیری بھین شامل نہیں زاکے ٹر ویندن لو چھوڑ ویندن مومن ٹر ویندے اپنے رومن والی جگہ چھوڑ ویندے اگلی سطر میری نہیں درجات بلند ہوئے باب صابر حسین صاحب حلال دے او پڑھ دے رہن دین اتنا کہیں دا حوصلے لا بھرا کو نہیں جتنی حسین دی حوصلے والی بھین ہے سونی ہے کیتی میں نوکر سہی میں نوکر بابا میں نوکر سہی میرا دے گل چ ماں پا کے آدھی بھین دے سامنے کیوں رونے قاسم دی ماں ہک وین کیتے کیڑا وین کیتے پتر دا منہ چم کے آدھی بیٹھی حسرت میری بھی ہے جو تے کو سیرے پاوا ہا بی بی آدھی روندا کیوں ہے یہ تو ہر ماں چاہتی ہے جو میں پتر کو سیرے پاوا حسین آدھے روندا تا ٹائم تھوڑے میں قاسم دی ماں دی حسرت پوری کرنا بی بی آدھی اگر قاسم دی ماں دی حسرت پوری کرنے نا ہیک لازہ میں کو بھیڑ نہ سمجھ سرگو دیا لے ہو لفظ لفظ دی قدر کتنے ان لفظ دی قدر ضرور کرے جنہاں کہنا ہیک لازہ میں کو بھیڑ نہ سمجھ حسین حیران ہو کے آدھے ہیک لازہ تے کو بھیڑ نہ سمجھا تے کیا سمجھا بیرا دے گا لے باں پا کے آدھے ہیک لازہ میں کو بھیڑ نہ سمجھ ہیک لازہ میں کو بھیڑا حسن چا سمجھ واہ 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 ایویں جواناں دا حق ہے جی بزرگ ماتم کرن لگے میں نوکر بابا میں نوکر سا حسین فرمیندے ٹھیک ہے تو تیاری کرو میں یتیم متری جے آگت پڑھی آواں چند قدم میرے امام چاہے واپس والے آلیا بہن یہ شادی تزیمہ تے چاہے ہاں حسین ویر میں چاہے حسین فرمیندے شادی تزیمہ چاہی کیا ان دی بہن دی حسرت پوری کرے سیں جڑے بابا مومن چپ کر گئے شاید انہیں جان دے حسین جو بہن دی حسرت کیا ہوں دی اگر تو سا نہیں جان دے نا جڑے پردے دے اندر میری ماما بہنہ بیٹھے ہیں او تا جان دے جو بہن دی حسرت کیا ہوں دی دسم بہن دی حسرت مہن دی علی رات ہر کوئی سمجھن دے تے بہن نہیں سمجھدی جوانی ہوئی جڑا مہندی دا ٹائم تھی دی اپنے ہکو رینے کو ودی جگہ دی ہوں دی جاگو میرے بیرا دی مہندی دا ٹائم بی بی آدھی مہندی لپو سی پانی کوئی نہیں حسین فرمیندے ذمہ آپ چاہی سارے کچھی دے بزرگ ذاکر پڑھ دین درجات بلند ہونے اوپر دے رہن دین بی بی اتنی مجبور ہوئی ایک خالی برتن چیس وکھرے خیمے چ ونج بیٹھی اپنے اکھی دی منت بیٹھی کریں دی آدھی پہ یہ تسا وس پو میں یتیم دی مہندی لونی ہے بابا ایک قبر حسین تے میرے ہاتھے 2003-04 چ میں ذاکری شروع کی تھی بھائی جان دو مہندیاں میری نگاہ چو ایسے گزریاں جڑے میں کو نہ بھولن نہ مردے دم تک بھول سکنی ہیں پہلی مہندی 7 محرم دی رات گڑھ مراجے شہر نواب ذوالفقار کنو میں محرم پڑھ دپیم 7ویں دی رات دو چھوٹیاں چھوٹیاں بچیاں مہندی کی نایا بھائی جان میں اس مہندی تے نگاہ کیتی ادھی مہندی بابا خوش کئی ادھی مہندی تر آئی اے ممبر تے میرے ہاتھ اچانک میرے منہ چ سوال نکلے
میں بچوں والے پاس دیکھ کے آخیا ادھی مہندی خوش کیوں ہوئے ادھی لوئی ہوئی کیوں ہوئے پردے دے اندروں وہن ہے بچڑا لوئی میں ہے گھن اے این میں کہ اما تو کون ہے آدھی میں سید زادی ہاں اے کوئی دریاواں دا پانی نہیں میں روندی رہی ہاں جڑا میرا اکھی دا پانی اکٹھا تھا اے میں علی دی اندھیاں دی سنت تھا واہ بھائی واہ اے بڑی کربلا اے بڑی کربلا جوانی ہو میں نوکر واں میں نوکر ویرن نوکر ہاں ویراواں دا نوکر ہاں ویراں دا نوکر ہاں میں نوکر واں میں نوکر سے میں لگ دفا کھاں ویرن میں روندی رہی ہاں جڑا میرا اکھی دا پانی اکٹھا تھا اے میں علی دی اندھیاں دی سنت ادا کیتی بس ختم مہندی لگ گئی سیرا پوی گیا دل نال مجلس پہ پڑھدا ونگار بھگتا ونا یا قبر حسین تے میرا ہتھ جتنے عزادار وین کر کے روندے پیو مہندی لگ گئی سیرا پوی گیا پتر امیر دا ہووے پتر غریب دا ہووے ایک دفعہ لفظ وتا دا پتر امیر دا ہووے جوان جو بھی پوتر غریب دا ہووے اللہ نہ کرے ہووے یتیم میں درانا او 500 مربے دا مالک کیوں نہیں بھائی جان اندے ہزارہ نوکر کیوں نہیں جدا سیرے پا کھڑ سی او کو پیو یاد آسی ہووے شیعہ تے ہے نہ کرے جدا قاسم سیرے پا تن کہیں ملے سجدے دے کہیں ملے کھبے لے دے ماں دیے کیڑی سے گلے نے آدھے آج میرا بابا ہووے ہاں واہ واہ او پی ماں کو نصیب ہوں میں او پی ماں کو نصیب ہوں میں نوکر بابا آؤ صحیح آؤ آج میرا بابا ہویا بسم اللہ آج میرا بابا ہویا آدھے قاسم رو نہیں چاچے دے قدمہ تے جھوک میں بڑیاں مجلسہ پڑھی ان تورے علاقے چھ اتنے آمن دے باوجود اجن تک میں تورے مزاج تو واقف ہاں اجن تک بابا میں تو رواج تو واقف کوئی نہ سارے علاقے دا رواج ہے آج دی تک اگر شریف پتر سیرے پاوے او پیو دے قدمان تے جھگ دے اگر پیو دنیا تو ٹر گئے او چاچے دے قدمان تے ہاتھ رکھ سی شریف پیو ماں ہوں دے سر تو ویلن دے سی جا صدقہ دے سی سناما حسین دی غربت کرے سے ہے قاسم قدمان تے جھگے سیدہ دے اصغر دی ماں کوئی ویلی تک ہی نہ او جڑے ماتمی جوان بیٹھے ہو اصغر دی ماں ٹری اصغر کو پینگے چاہیے آدھے بھتریجے دی ویل گڑا ایویں سمجھے سا خالی جھولی آئی ہم حوصلہ حوصلہ ویرون حوصلہ ویرون حوصلہ جی بابا جی بابا جی بابا جی جوانی ہو جوانی ہو اس کی مالک میرے چاچے دے درجات بلند کرے سچ گئی ویلے دا میں نوکر بابا میں نوکر بابا میں نوکر سے بس ختم تُسا جان دیو میں کتنا مضمون اتھے چھوڑے دا پیاں رات دا پرنا دیو بھراتے لوٹ پہ گئی میدان آیا ارزق حرام اطلاع نہ تووے تھوڑا جا بھائی بابا جی میں ایک دواز ودا چھوڑے سو تاریخ آلے اندے سات پتر بھی لکھ دن اندے چار پتر بھی لکھ دن جیڑے حسن دے یتیم دے مقابلے چاہے ستے جہنم پچھائے حسن دے یتیم اے حرامی آپ ٹورا اے بہت وڈا حرامی آئی انہوں اے ٹورے میں کری نہیں آخا جڑے غازی دے نو کرو ایتھا جیڑے نہیں میں بسم اللہ میں اے وی دے صحیح ونجا تو سچو لو لفظ آکھت میں پڑھی ونجا بھئی اندی کتنی طاقت دے کتا آدائی بھئی اگر میں علی دے دوری چھواں تو میں علی نال جنگا کرا انہوں اے ٹورے انہوں توڑا المالا سردار ٹردہ ٹردہ شبیر دے کول آکے جھکیا نگاہاں کر کے آدھا کھڑے مولا جے تو سو آکھو تو ہن میں لگا ونجا ایویں ہے چنم جویں ہے کیتی آئی ایویں ہے چنم جویں ہے کیتی نے شاباش شاباش سیدہ دے عباس تے نہیں ملنا اگر ساڑے تے مشکل وقت آوے بابا سا کہنے کنو میں نے المال کنو جدہ المال تے مشکل وقت آوے کہنے کنو میں دا علی دی اندھیاں کنو بہنن تو دعا کی دیس قدمان تے ہاتھ رکھے پہلا وینے اے ہاتھ با دکھنا چار دفعہ دا بھین تے بھیرا دا زوارا پہلے وین تے رومن نہ آوے سید تھی کہ حت بدم تو سیداد دی قدر کر دیں اتنی ہائے کریں تیری ہائے دی آواز قریب والا مومن سن گنے عباس قدمن تے ہاتھ رکھ کے دے مولا ماں دے خالی ولن دا واسطے جے جنگ دی اجازت نہیں دیندا تے دسن دی اجازت دے حسین فرمیندے دسن نے عباس جلدی نال اوچے جن ٹبے تے چڑھے بابا
ਤੇ ਸਾਡ ਮਾਰੇ ਸਜੇ ਮੋੜ ਘੋੜਾ ਹਸਨ ਦੇ ਯਤੀਮ ਸਜੇ ਮੋੜੇ ਗਾਜ਼ੀਆ ਦੇ ਖੱਬੇ ਮੋੜ ਹਸਨ ਦੇ ਯਤੀਮ ਖੱਬੇ ਮੋੜੇ ਗਾਜ਼ੀਆ ਦੇ ਜਲਦੀ ਕਰ ਜ਼ੀਨ ਛੋੜ ਹਸਨ ਦੇ ਯਤੀਮ ਜ਼ੀਨ ਛੋੜੀਏ ਗਾਜ਼ੀਆ ਦੇ ਵਾਰ ਕਰ ਹਸਨ ਦੇ ਯਤੀਮ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਡਠੇ ਅਪਾਦਿਆ ਤਲੀਆ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆ ਲਗੇ ਨਾ ਦੇ ਇਹੋ ਅਰਮਾਨ ਏ ਅੱਜ ਬਾਬਾ ਵੀ ਜੀਂਦਾ ਹੋਵੀ ਸਯਾਦਾ ਦੇ ਜੀਵੇ ਲੜਦਾ ਵਧਾ ਇਹੋ ਅਰਮਾਨ ਏ ਅੱਜ ਦੱਸਾ ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲਾ ਵੀ ਮਾਕ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਹੌਸਲਾ ਵੀ ਰੋਣ ਜਵਾਨੀ ਹੋਵੀ ਅਦੇ ਇਹੋ ਅਰਮਾਨ ਏ ਅੱਜ ਦੱਸਾ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਆ ਤੇਰੇ ਮਾਤਮ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਤੇਰੇ ਰੋਵਣ ਵਾਲੀ ਅੱਖ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਲੜਦਾ ਵਧਾ ਹਾ ਹੀ ਕਮੀ ਨਾ ਉੱਚੇ ਜੇਂਤੀ ਬੇਥ ਚੜੇ ਆਦੇ ਕਾਸਿਮ ਤੂੰ ਜੰਗਾਂ ਮਸਰੂਫ ਏ ਪਿੱਛਾ ਤੇ ਦੇਖ ਤੇਰੀਆਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਦੇ ਖੈਮਾ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਏ ਉਹ ਜਵਾਨੋ ਹਸਨ ਦੇ ਯਤੀਮ ਮੁੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਠਾਏ ਇੱਕ ਹਰਾਮੀ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਏ ਹਸਨ ਦੇ ਯਤੀਮ ਤੂੰ ਜ਼ੀਨ ਛੁੱਟੀਏ ਤੇ ਖਿਆਮ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਆਦਾ ਵਧੇ ਯਤੀਮ ਨਵਾ ਯਤੀਮ ਸਮਝ ਕੇ ਹੁਣ ਮਦਦ ਯਤੀਮ ਕੋ ਆਵਾਂਗਾ ਆਦੇ ਚਾਚਾ ਕਦੇ ਨਾ ਸਦਾ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਗਏ ਪੈ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲਾ ਜਵਾਰੀ ਹੋਵੀ ਹੌਸਲਾ ਭੇਣਾ ਪਕੜ ਗਿਨਸੇ ਪਕੜ ਗਿਨਸੇ ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਥੋੜਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਵਧਾਓ ਮਜਲਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲਾ ਬਣ ਗਈ ਏ ਮਜਲਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲਾ ਬਣ ਗਈ ਏ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਰਦਾ ਵਧਾਇਆ ਦਵਦੇ ਕਾਸਿਮ ਜਵਾਬ ਦੇ ਕਾਸਿਮ ਜਵਾਬ ਦੇ ਮੇਰੀ ਦੀਦ ਮੁੱਕ ਗਈ ਏ ਹੌਸਲਾ ਬਾਬਾ ਹੌਸਲਾ ਬਾਬਾ ਇਤਨਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਜਲਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿਤਨਾ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਜਲਦੀ ਆਏ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਇਤਨਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਜਲਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾ ਜਿਤਨਾ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਜਲਦੀ ਆਏ ਹਰ ਲਵ ਤੇ ਜਲਦੀ ਕੀਤੀ ਲਵ ਤੇ ਜਲਦੀ ਨਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਜੋ ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਸਾਂ ਉੱਥਾਂ ਹੈ ਅਗਰ ਤੇਰੀ ਧਰਤੀ ਇਸ਼ਾਰੇ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੇ ਉੱਥਾਂ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਾਸਿਮ ਲੱਥੇ ਦੂਏ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਤੇਰਾ ਕਿਆ ਦਵਦੇ ਕਾਸਿਮ ਜਵਾਬ ਯਾਦਾ ਦੇ ਕਾਸਿਮ ਜਵਾਬ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮੌਤ ਖਾ ਗਈ ਸਯਾਦਾ ਦੇ ਕਾਸਿਮ ਜਵਾਬ ਦੇ ਮੇਰੀ ਦੀਦ ਮੁੱਕ ਗਈ ਏ ਈ ਪਾਸਵਾ ਦੇ ਜੀ ਚਾਚਾ ਈ ਪਾਸਵਾ ਦੇ ਜੀ ਚਾਚਾ ਟੁਕੜੇ ਚਾਹੀਦੇ ਤੇ ਹਾਂ ਨਾ ਲਈ ਆਂਦੇ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾਂਦੇ ਜੇ ਦਫਨ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਹਾਏ ਵੋ ਲਾਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਆਂਦਾ ਬਨ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦਫਨਾਏ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਹਿੱਸਾ ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲਾ ਵੀਰੋਣ ਹੌਸਲਾ ਵੀਰੋਣ ਹੌਸਲਾ ਬਾਬਾ ਹੌਸਲਾ ਉਹ ਵੈਣ ਸੁਣੋ ਜਿਹੜਾ ਵੈਣ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੈਣ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਈ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਹੈ ਖਿਆਮ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਭੈਣੇ ਰੁਣੀਆਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਰੁਣੀਆਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਦੇਰ ਗੁਜ਼ਰੀਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀਆ ਦੀ ਅੰਮਾ ਬਾਬੇ ਕੋ ਆਖੋ ਲਾਸ਼ ਛੋੜੇ ਮੈਂ ਵਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਦਿਆਂਦੀ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਆ ਕੇ ਵਹਿਣ ਕਿਤੇ ਵਹਿਣ ਸੁਣੀ ਮਜਾ ਰੋਕਿਆ ਦੀਏ ਉੱਠੀ ਜਾਗ ਵੇ ਸੇਰੀਆਂ ਵਾਲੇ ਆ ਕੋਈ ਖੈਰ ਦੀ ਖਬਰ ਸੁਣਾਵੇ ਹਾ ਤੇਰੇ ਸਿਹਰੇ ਖਾਕ ਚੋ ਰੁਲ ਗਏ ਨਾ ਤੋਣੀ ਗਾਨਾ ਵਾਪਸ ਆਣੇ ਇਹ ਬਣੀਏ ਕਰਬਲਾ ਇਹ ਬਣੀਏ ਕਰਬਲਾ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੱਜਣ ਤੱਕ ਰੋ ਨਹੀਂ ਸੰਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਮਿਨ ਹੱਥ ਰੱਖਦੇ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸੰਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਮਿਨ ਹੱਥ ਰੱਖਦੇ ਤੇ ਜਾਣ ਤੱਕ ਵਸੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੁਕੱਦਰ ਦੀ ਬਾਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਮੀਰਾਂ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਨਾਲ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਅਮੀਰਾਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਦਫ਼ਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕਾਸਿਮ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਬੀਬੀ ਜੋ ਜਮੈਣ ਕੀਤੇ ਜੋ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਹਲੇ ਬੀਬੀ ਟੁਕੜਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਦੀਏ ਉਹ ਤੂੰ ਅਮੀਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਾਗ ਤਾਂ ਸਹੀ ਆ ਤੇ ਕੋ ਮਿਲਣੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਧੀ ਆਈ ਓ ਮੇਰੇ ਪੈਗੇ ਸਾਵਰੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਤੇ ਕੋ ਮਿਲਣਾ ਫਿਰੇ ਵਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਇਹ ਬੱਚੇ ਕੋ ਮੇਰੇ ਭੇਜ ਆਵਾਂ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਥੋੜਾ ਡਬਲ ਆਵਾਜ਼ ਕਰੇ ਸੋ ਮੈਂ ਘਬਰਾਵਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਘਬਰਾਵਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਯਦ ਹਾਂ
میں جو سوچئے میں پڑھنا ہوئے لیکن تے کوئی منظر دکھاونا چاہنا ہر بھین کو درد ہوندے لیکن او بھین کو چوکھا درد ہوندے جیندا پھرا ٹر ونے تے ہوندی اولاد کوئی نہ ہوے اے تمن حسین دی دھی کی تے امام حسن دی دھی اے امام سجاد حرم اے باقر مولا دی ماں اے او ویلے حسین دی دھی دے کول آ کے آدی لُٹی تو وی گئی اے تے لُٹی میں وی گئی ہاں بی بی ا دے تو کیویں لُٹی اے او ویلے میری سین باقر دے سر تے ہاتھ رکھ کے آدی اے او تے دے ویر دی نسل کمر تا جھک گئی حوصلہ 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 اچھا یہ وین پڑا یہ وین نو کرا رو کے آ دیے او تیرے ویر دی نسل جو لاکھ تھی سن میرے ویر دی نسل تا مک گئی ایکو لاندا دیکھ کے گھوڑے تو ایندی امڑی دی کمر تا جڑے ہلکے نمات میں ذرا ہاتھ تا کرو جڑے ہلکے نمات میں ہو بھاویں بیٹھے ہو تے بھاویں کھڑے ہو میں سید نال ہک وعدہ کرو اگلی سطر تے روح نہ آوے تا چہرے دما تم ضرور کرے سو جڑے ہلکے دماغ بیٹھے ہو او ویلے حسین دی دھی ادی میں نہیں پوچھا میں قاسم کنو پوچھے نہ میرے پے کے رائے نہ میرے ساورے رائے میں کو دسا میں کن ملے ہن قاسم دے ٹکڑے ہلے تے ٹکڑے چ آواز ہے تے رلنا وچ بازاراں دے جد صبر دے نال نبا چھوڑے او جدا پتھر لگے نے بازاراں وچ میری امڑی کو بچ سردا ماتم سردا ماتم او تے رلنا وچ بازاراں دے جد صبر دے نال نبا چھوڑے جدا پتھر لگے نے بازار وچ میری امڑی کو بچوا چھو جادی جادی ایک لاشا کربلا میں ہر سمت دیکھ رہا ہے ایک لاشا کربلا میں ہر سمت دیکھ رہا ہے قاسم تیرے بدن سے مقتل سجا ہوا ہے